अस्सलाम वालेकुम। जियो हमारी बजट 2012-2013 में खुशामदीद। मैं हूं तालिब हैदर। पिछले चंद दिनों में हमने अवाम के आपके मसाइल जियो न्यूज़ पर दिखाए मुख्तलिफ औकात में, और हमने जानने की कोशिश की कि हुकूमती पॉलिसीज़ आप पर किस तरह असरअंदाज हो रही हैं। कुछ लोगों का कहना था कि महंगाई सबसे बड़ा मसला है, कुछ ने कहा तवानाई का बहरान, जबकि कुछ का कहना था कि अगर सिर्फ करप्शन ही खत्म हो जाए तो आधे से ज्यादा मसाइल का हल वैसे ही निकल है। आपकी आराम पर देखते हैं सबसे पहले एक रिपोर्ट। मेरा नाम वसीम है और कारपेंटर का मैं काम करता हूँ। जो अभी बिल्ले के चने खाता है, पेपरों में फर्स्ट आता है। मेरा नाम एजाज अली है। बिल्ला लाहौरी से मैं मशहूर हूँ, चने बेचता हूँ। मेरा नाम मोहम्मद सईद है, 15 साल से काम करता हूँ। मेरा नाम मास्टर मोहम्मद अयूब है, मैं सिविल डिफेंस का रजाकार हूँ। महंगाई इतनी है कि इस महंगाई ने हमारी कमरें हर गरीब आदमी की तोड़ के रखी है। लागत बहुत ज्यादा है और आमदन थोड़ी है, बहुत थोड़ी आमदन है। तकरीबन 1500-1600 छापे में लग जाता है। 1900-2000 रुपया, 300-400 रुपये बचत आती है, उसमें बहुत मुश्किल गुजारा है। ये इतने बच्चे हैं, किताबें नहीं होती तो कभी खर्चा नहीं होता, कभी खाने पीने की चीज़ नहीं होती, मिसाल कौन से पूरे करेंगे। इस किताब की कीमत 10-20 रुपए थी, लेकिन आज 100, 150, 200 रुपए हो गई। अगर 10-15 किताबें खरीदनी है, एक कापी की कीमत 10 रुपए थी, वो आज 60-70 रुपए की मिल रही है। गरीब आदमी इतना बस्ता कैसे खरीदे। सुबह से शाम तक वो यही सोचते हैं कि इतने पैसों में क्या खरीदेंगे और क्या लेके जाएंगे घर पर। ये हुकूमत से गुजारिश भी है और अर्ज भी है। कारोबार आए नहीं है ना, क्या करते। पाकिस्तान को के तालीम के लिए बहुत सारा बजट रखें, उस्तादा के लिए, बच्चों के लिए, उनकी किताबों के लिए, उनकी कापियों के लिए। हुकूमत से यही सर कि महंगाई कम करें, गरीब आदमी मर रहा है। बस 4 बेटियां 2 बेटे हैं, उनकी मुस्तकबिल का सोच रहा हूँ। बस बहुत मुश्किल गुजारे सर। रिपोर्ट आपने मुलायजा की। इन मसाइल को लेकर हमने उनके हल ढूंढने की कोशिश की और इस काविश में हमारा साथ दिया डॉक्टर कैस असलम, माहिर मौशियात ने। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। थैंक यू जी। और मैं दावत दूंगा डॉक्टर कैस असलम साहब को कि अपने तासुरात का इजहार करें जियो हमारी बजट से मुताल्लिक़। बात यह है कि एक तरफ हम देखते हैं कि एक ऐसा मुल्क है जो स्ट्रेटिजिकली, इकोनॉमिकली, पॉपुलेशन वाइज, यूथ वाइज और नेचुरल रिसोर्सेज वाइज एक बड़े मुल्कों में से आता है। उसकी डायरेक्शन का इशू है और उसके अंदर 2, 3, 4 मेरे जहन में जो चीज़ें आ रही थी जब आपने मुझे ये सवाल उठाया, तो एक तो वेरी सिंपली एनर्जी क्राइसिस था। एक ऐसा मुल्क है जिसके पास कुछ 10-12 तरीके हैं बिजली पैदा करने के, और बिजली का बुरान हो तो ये मेरी समझ में तो नहीं आ रहा। यूथ इतनी ज़्यादा, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूथ अब जो आ रही है और उसकी एम्प्लॉयमेंट के इश्यूज़ आ रहे हैं, उसकी स्किल्स के इश्यूज़ आ रहे हैं, उसकी हेल्थ के इश्यूज़ आ रहे हैं और उसकी डिप्रेशन के इश्यूज़ आ रहे हैं। उसी यूथ का जो क्रिमिनलिटी में जाना है उसके इश्यूज़ आ रहे हैं। ये मेरे इसी तरह एक एग्रीकल्चर मुल्क है जिसका फूड क्राइसिस है, ये भी मुझे समझ नहीं आ रहा। इसके अंदर जो इंजन ऑफ ग्रोथ मुझे नहीं नज़र आ रहा था। सर्विसेज को जब हम देखते हैं तो ग्रोथ तो बढ़ जाती है, पॉवर्टी भी बढ़ गई। जब हम एग्रीकल्चर को देखते हैं तो फूड सिक्योरिटी तो शायद वो दे दे, मगर डायनामिज्म नहीं आता। तो मैं फिर इंडस्ट्री की तरफ आता हूँ। इंडस्ट्री के अंदर जो बुरान है, स्मॉल स्केल जो इंडस्ट्री है, उसके अंदर जो क्वालिटी कंट्रोल के इश्यूज़ हैं और बहुत सारे मसाइल हैं। इनको देखने के लिए के साथ साथ मुझे ये नज़र आ रहा था कि अल्टीमेटली हुकूमत की पॉलिसीज़ ही हैं जो इन सब को इकट्ठा कर सकती हैं कि डायनामिज्म कहाँ आएगा, इंडस्ट्रियल ग्रोथ कैसे आएगी। इन्फ्लेशन का इशू बहुत बड़ा आ गया है और वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है, इंटरेस्ट रेट्स को नीचे आना चाहिए। अगर हमने दुनिया के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बनना है तो इन सब को कहीं ना कहीं, और फिर आपने खुद यही कह दिया कि करप्शन के इश्यूज़ हैं। अगर हम ये स्मॉल गवर्नेंस करें, स्मॉल गवर्नमेंट्स लाएं, और ये जो अभी हम हर 4 सालों में हर दफ़ा देखते हैं कि कोई ना कोई शोबे में गबन हो गया, अगर इसी को कंट्रोल कर लें, अगर वो टैक्स जो हमने कलेक्ट करने थे अमीरों से कलेक्ट कर लें और गरीबों पे खर्च कर लें, तो शायद ये सारी डायरेक्शन नज़र आ जाती है। इतना भी कोई इस तरह नहीं है। डिसरे नज़र आया, मिसमैनेजमेंट नज़र आई
اور مگر مجھے تو نظر آتا ہے کہ اگر اس بجٹ کو کے تھرو جو الیکشن ایئر میں ہے چیزیں ڈائریکشن میں چلی جائیں، انرجی کو ٹھیک کر لیا جائے، سکلز کی طرف جایا جائے، انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دیا جائے، فوڈ سیکیورٹی میں ایگریکلچر کو لنک کیا جائے، تو شاید چیزیں، واٹر کے ایشوز بہت بڑے ہیں، انوائرمنٹ، ہم ایک بہت امپورٹنٹ اب ملک بن گئے جو گلوبل وارمنگ کے اندر آ رہا ہے، تو بہت ضروری ہے کہ ہم ان مسائل کو کم کرنے کے لیے اپنے انوائرمنٹ کو بھی دیکھیں، تو آئی تھنک چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ ڈاکٹر غیث اسلم نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا۔ یہاں پہ لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد کریں گے حکومتی 4 سال کے کہ کس طرح کی پرفارمنس رہی ہے۔ چوتھا مالی سال مکمل ہونے والا ہے اور اب بات ہو رہی ہے 5ویں سال کی، اس میں ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ حکومتی 4 سال کا کچھ دیر پہلے ہم نے ذکر کیا بریک پہ جانے سے پہلے، اور اب بات کریں گے کہ حکومتی 4 سال کیسے رہے، کس طرح سے جو معاشی صورتحال ہے اس میں تبدیلی آئی۔ سب سے پہلے ایک نظر اس رپورٹ پر۔ موجودہ حکومت کے 4 سالوں میں سڑکوں پر روزانہ کا احتجاج معمول نظر آیا۔ کبھی تاجر، کبھی ٹیچر تو کبھی ڈاکٹر اور نرسز، ہر شخص حکومتی نمائندوں کو اپنے حق کی یاد دلاتا رہا۔ جب بزنسز نیچے ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ڈاؤن سائزنگز ہوں گی، جب ڈاؤن سائزنگ ہوں گی تو لوگوں کے روزگار چلے جائیں گے، اور جب روزگار چلے جائیں گے تو بھوک بڑھ جائے گی، اور جب بھوکا ہوتا ہے انسان تو پھر وہ شور بھی کرتا ہے اور پھر وہ ادھر ادھر ہاتھ پیر بھی مارتا ہے۔ مہنگائی سب سے بڑا پرابلم ہے، اینڈ سیکنڈلی امپلائمنٹ، کیونکہ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کریٹ نہیں کی جا رہی۔ سو یہ 2 مین پرابلمز ہیں اور اسی وجہ سے لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ 2008 سے 2012 تک پاکستان معاشی مشکلات کا شکار رہا۔ پاکستان کے اندر ایوریج گروتھ لاسٹ 3-4 ایئرز میں مشکل سے 3% ہے۔ سو سب سے زیادہ نیگیٹو امپیکٹ جو اس وقت آ رہا ہے آن دی اوور آل اکانومی وہ اسی وجہ سے آ رہا ہے۔ جو ہر گورنمنٹ کا مینیفیسٹو ہوتا ہے روٹی، کپڑا اور مکان، ہمیں کسی کو نہیں ملا۔ دیکھیں نا، ایک عام آدمی، غریب آدمی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہ اس کو مہنگائی ملی اس 4 سالوں میں، اس کو چوری چکاری ملی، اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں سے، اپنے ہی گورنمنٹ کے ہاتھوں سے اسے مار بھی پڑی، تو اس کے مسائل تو یہی ہیں نا سب سے زیادہ۔ اب گورنمنٹ نے پازیٹیو سٹیپس کیا لیے مجھے ان 4 سالوں میں بہت مشکل سے نظر آتی ہے۔ یہ مسائل کیا کم تھے کہ پاکستان کو قدرتی آفات نے بھی آ گھیرا۔ لاکھوں ایکڑ اراضی، اربوں کی کاشت اور مال مویشی سیلابوں کی نظر ہو گئے۔ مسائل تو ہر حکومت کے دور میں آتے ہیں، لیکن کیا حکومت نے ایسے اقدامات لیے کہ معیشت دوبارہ پٹری پر آ جائے؟ ریکارڈ سپینڈنگ کی گئی گورنمنٹ کی طرف سے، ہمارے قرضے جو ہیں تقریباً دگنے ہو گئے ہیں۔ $60 بلین سے قریب ہمارا قرضہ تھا 2007 میں، اور آج اس وقت جو ہے تقریباً 120 بلین کے اوپر آ چکا ہے۔ سو تقریباً ڈبل ہو گئے ہیں ہمارے قرضے۔ کچھ ایسے سٹیپس ہیں جو گورنمنٹ نے نہیں لیے، جیسے ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی طرف GST کو موو کرنا تھا۔ اس طرح کے کچھ ریفارمز تھے جو گورنمنٹ نے نہیں لیے، جس کی وجہ سے ٹیکس کلیکشن نہیں اسپیس سے بڑھ سکی۔ خاص طور پر بجٹ کے لحاظ سے حکومت آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ نہ کر سکی۔ اس سال بھی جو تقریباً 26% کی موصولات میں اضافہ ہوا ہے ابھی تک FPR کی، وہ بھی اس میں ون ٹائم کلیکشن ہے ارریئرز کی، ریفنڈز کو وتھ ہولڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں FPR، اور ان حربوں سے جو ہے انہوں نے اپنا ٹارگٹ جو ہے اس کے آس پاس وہ پہنچے ہیں۔ حکومت نے اتحادیوں اور اپوزیشن کے ساتھ مل کر 7واں NFC ایوارڈ تو پاس کرا لیا، مالی صوبائی خود مختاری بھی آ گئی، لیکن کیا صوبے اپنے پیروں پر کھڑے ہو پائے؟ NFC ایوارڈ کی وجہ سے ایک کافی مثبت ایک چیز تھی کہ کافی عرصے سے ایک چیز نہیں ہوئی تھی، تو ایک آپ کو نظر آئے کہ سارے صوبے جو ہیں وہ ایک پیج پہ آ رہے ہیں اور ایک چیز پہ ڈسکشن ہو رہا ہے کہ ٹھیک ہے اس طرح سے آگے لے کے چلنا ہے۔ پنجاب نے اس میں کافی ایک رول پلے کیا کہ انہوں نے کچھ اپنے ریسورسز فورگو کیے، بٹ آئی تھنک ایگزیکیوشن اس کی بھی شاید اس طرح سے نہیں ہو پائی جو کہ سوچا گیا تھا، کیونکہ ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو سندھ اور سینٹر کے بیچ میں سروسز ٹیکس کے اوپر ایک چیز انریزالوڈ ہے، اور اس کے اندر بزنس کمیونٹی کے لیے کافی انسرٹنٹی ہے کہ ہمیں کس ٹیکس اتھارٹی کو رپورٹ کرنا ہے۔ تو ان اسپرٹ بہت اچھی چیز تھی کہ NFC ایوارڈ کو امپلیمنٹ کیا جائے۔ ان ایگزیکیوشن آئی تھنک اگین تھوڑا سا وہ رہ گیا، جو آئیڈیل سچویشن تھی اس سے ہم تھوڑے سے پیچھے رہ گئے۔ 2013 اگلے الیکشن کا سال ہے اور اگلا وفاقی بجٹ ابھی سے الیکشن بجٹ کہلایا جا رہا ہے۔
دیکھیں اس کے قطعی اس کے مد نظر کہ یہ الیکشن کا سال ہوگا یا جو بھی ہے، حکومت کو وہ چیزیں کرنی چاہیے جو پچھلے 2-3 سال سے کرنی چاہیے تھی، نہیں کی۔ حفیظ شیخ صاحب نے باتیں کی ریفارم کی، فسکل ڈیفیسٹ کو، خسارے کو کم کرنے کی، مگر اصل میں جو ہم نے دیکھا ہے اس کے بالکل برعکس ہوا ہے۔ خسارہ جو ہے 7-7.5% کے لگ بھگ اس سال بھی ہوگا، اور یہ تقریباً میرا خیال ہے تیسرا سال ہوگا جس میں ہم تقریباً 7% کے آس پاس ہوں گے۔ ہمیں سٹیپس لینے ہوں گے، ہمیں ایز اے نیشن کلیکٹیولی یہ چیز کو میک شیور کرنا ہوگا کہ اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے، ان ممالک کی صف میں کھڑا ہونا ہے کہ جو اپنے آپ کو سسٹینیبل گورنمنٹس کہتی ہیں یا سسٹینیبل اکانومیز کہتی ہیں، تو ہمیں ٹیکس تو دینا ہوگا، ہمیں نئے ٹیکس پیئرس کو ڈھونڈنا ہوگا۔ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ٹیکس کے لوگوں کو بڑھائے۔ آسان طریقے ہیں، دیکھیں بہت سمپل سی بات ہے کہ آپ یہ چیک کریں کہ جتنے کمرشل میٹرز لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ الیکٹریسٹی کے ہوں، چاہے وہ گیس کے میٹرز لگے ہوئے ہوں، آپ ان سب کو دیکھیں کہ وہ انڈین رول پہ ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر تو وہ نہیں ہے، نوٹسز دیجئے، ان کو ٹیکس رول پہ لیجئے۔ اب جو بھی نئی گورنمنٹ آئے گی اس کے پاس کافی مسائل ہوں گے سالو کرنے کے لیے، کیونکہ جو پچھلے 4 سال کی پرفارمنس رہی ہے اس سے لگ یہی رہا ہے کہ اگلے 6 سے 12 مہینے کے اندر ہو سکتا ہے پاکستان کو پھر سے IMF کے پاس جانا پڑے ایک نئے بیل آؤٹ کے لیے۔ ویلکم بیک۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، سب سے پہلے بات کریں گے مہنگائی کی۔ آٹا ہو، دال، چینی یا دودھ ہو، سب کی قیمتیں اگر 100% نہیں تو 50% تو ضرور بڑھی ہیں۔ حکومتی کردار پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ مختلف تجزیہ کار اس وقت آڈینس سے موجود ہیں۔ ہم شروعات کریں گے خرم شہزاد صاحب سے۔ خرم صاحب، حکومتی کردار کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مہنگائی جو پچھلے 4 سالوں میں بڑھی ہے، بیسک کموڈٹی، اس میں روٹی بھی ہے، اس میں ویٹ کہہ لیں آپ، یا اس میں شوگر کہہ لیں، یا اس میں اور کموڈٹیز کہہ لیں جو بالکل بیسک ہیں، جو ایک عام آدمی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں، تو اس میں شوگر بھی ہے، اس میں ویٹ بھی ہے، اس میں جو ہے انڈائریکٹ اور کموڈٹیز بھی ہیں جو کہ امپیکٹ ہوتی ہیں آئل پرائسز سے بھی، اور جن کی انٹرنیشنل پرائسز بھی بڑھی۔ لیکن ہمارے ہاں جو رول آتا ہے، جو مڈل مین کا رول آتا ہے، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ رہا ہے۔ اور سپلائی سائڈ کی اس لیے بات کی ہے کیونکہ ہمارے پاس کراپس ہیں اور ہم اس میں بہت زیادہ سفیشینٹ رہے ہیں۔ اس میں یہی سوال مزمل میں آپ سے کروں گا۔ اگر ہم اس پہ بات کریں کہ روٹی کی قیمت اگر 2008 میں 3 روپے تھی، اب ہو گئی ہے 7 روپے یا 10 روپے۔ دیکھیں، کسی چیز کی قیمت کا اتار اور چڑھاؤ وہ ہونا بڑی بات نہیں ہے۔ جو حکومت کی طرف سے جسے کہتے ہیں کہ حکومت نے جو اپنا رول ادا نہیں کیا، وہ وضاحت نہیں کی۔ 2008 میں جب یہ حکومت آئی تھی تو اس وقت واقعی میں روٹی 3 روپے کی یا 4 روپے کی تھی، لیکن اس وقت پاکستان میں گندم کی قیمت تھی 16 روپے، اور بیرونی منڈیوں میں گندم کی قیمت ہو گئی تھی 27 سے 28 روپے۔ تو حکومت اگر یہ وضاحت کرتی کہ ہم جو ہے اپنے کسان کو مار کے اس ملک میں گندم کی پیداوار کم کر رہے تھے، اور جس کی وجہ سے سالانہ بیسس پہ ہمیں اتنا گندم امپورٹ کرنا پڑ رہا تھا اور ہمارے ذرائع مبادلہ میں بوجھ پڑ رہا تھا، اس کی وجہ سے ہم نے گندم کی قیمت بڑھائی تاکہ ہمارے ملک کی 60% آبادی ان کی آمدنی بڑھے اور وہ اپنی باقی ضروریات کی چیزیں پوری کرے، ساتھ ساتھ ملک کی پیداوار بھی بڑھ جائے، اور ملک کی پیداوار بڑھنے کے ساتھ ساتھ جو ہم اپنا قیمتی زر مبادلہ خرچ کرتے تھے گندم امپورٹ کرنے میں، وہ اب ہماری بچت ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو اس کی وجہ سے ایک طرف تو آپ 4 روپے کی روٹی آپ 6 روپے کی لے رہے ہو یا 7 روپے کی لے رہے ہو، لیکن آگے جا کے جب حکومت کی مالی حالت بہتر ہوگی تو حکومت اس سے عوام کو مزید فائدے اور مزید سہولتیں دینے کی لیکن کیا یہاں پہ کسی کو نظر آتا ہے کہ روٹی 3 روپے کی دوبارہ ہوگی؟ نہیں، وہ کبھی بھی نہیں ہوگی۔ بات یہ نہیں ہے کہ اگر ایک چیز مہنگی فیصلہ تو حکومت کو یہی کرنا ہے کہ بھئی اگر آپ نے پرائس رکھی ہوئی ہے تو سٹیبلائز پرائس ہونا۔ اگر 3 سالوں میں اگر ڈبل ہو رہی ہے تو کیا آپ خود بھی مان رہے ہیں ایز این اینالسٹ کہ 3 سال بعد ڈبل ہو جائے گی قیمت، یا آج سے 15 روپے ہو جائے گی؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 15 روپے نہیں ہوگی 3 سال بعد؟ دیکھیں طالب، 60 سال جو ہم نے پچھلے گوائے، نہیں 60 سال کا تو پولیٹیشین جواب دیتے ہیں نا، آپ تو تجزیہ کار کے طور پر، میں تجزیہ کار کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ پچھلے 60 سالوں میں ہم نے عوام کو خوش کرنے کے لیے کچھ چیزوں کو زبردستی روک کے رکھا، جس کی وجہ سے ہمارے ملک نے بہت بڑے نقصانات اٹھائے۔ جی وری صاحب، کہ جو ہمارے دیہاتوں میں لوگ ہیں، ایک تو یا تو وہ ایگریکلچرسٹ ہیں، چھوٹی لینڈ ہے یا بڑی لینڈ ہے ان کی، یا پھر وہ جو وہاں کے مزارے ہیں ان کو گندم خریدنی نہیں پڑتی۔ گندم جو شہر والے لوگ ہیں اور یہ جو غریب لوگ ہیں ان کو خریدنی پڑتی ہے، ادروائز وہ گندم کی جب وہ ہارویسٹنگ کرتے ہیں تو ان کو 1 کلے یا 1 ایکڑ کے پیچھے ایک زمانے سے چلتا آ رہا ہے ایک طریقہ کہ 2 من یا 1.5 من واٹ ایور جس میں ان کو مل جاتی ہے۔
तो इसकी जो प्राइसिंग है ये मेरे और आपके जो शहर के लोग नजर आते हैं आपको, इनके लिए तो इम्पोर्टेंट है कि 3 से 6 रुपए की हो गई। जो आपकी 60% पॉपुलेशन है उसको इसके रेट से इम्पैक्ट नहीं है, उनको टू अ लार्ज एक्सटेंट गंदम और चावल मिल जाता है अगर उनके पास मेहनत करने वाले लोग हैं। बहुत शुक्रिया। अगला सवाल आता है तवानाई का बहरान का। सेक्युलर डेट का मसला अब तक हल नहीं हो सका है, क्या हुकूमत सीरियस है उसे हल करने में? अली अब्बासी साहब। हुकूमत कोई फैसला ले ही नहीं सकती, वो बोरो करके उसको गैप को फिल कर सकती है और फिर दोबारा वो गैप बढ़ जाएगा। जब तक वो जो चोरी है वो चल रही है और जब तक वो कॉस्ट और रेवेन्यू का डिफरेंस है तो सर्कुलर डेट बढ़ता ही रहेगा। तो ये लॉन्ग टर्म पॉलिसी से, हाइडल पे जाने से, बिजली की कॉस्ट को कम करने से ये बेहतर हो सकता है, कोल पे जाने से कम हो सकता है ये। लेकिन आज की तारीख में हुकूमत कोई ऐसा फैसला नहीं ले सकती जिससे ये हम कहेंगे ख़त्म हो गया सर्कुलर डेट। जी एबी शाहिद साहब, आपके कमेंट सर्कुलर डेट पर? सर्कुलर डेट बिल्कुल सही कहा है भाई साहब ने कि ओवरनाइट तो आप इसको ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो वो चीज़ थी जिसको बहुत पहले से इसके बारे में सोचना चाहिए था हुकूमत को। जो चीज़ें हुकूमत को करनी चाहिए थी वो आज से 4 साल पहले शुरू होनी चाहिए थी, ताकि आप मसलन ये कि आप लाइन लॉसेस और पावर थेफ्ट बहुत बड़ा हिस्सा है जो कंट्रीब्यूट करता है सर्कुलर डेट को। अब ये वो चीज़ नहीं है जिसको कि आप एक स्विच की तरह ऑफ कर दें, ये चीज़ें वो थी जिसके लिए एक पूरी स्ट्रेटजी बननी चाहिए थी और पिछले 4 साल में हमें इस दोनों बीमारियों को सर हुकूमत की जानिब से एनर्जी कॉन्फ्रेंस तो मेरे ख्याल में सालाना होती है। हाँ, मतलब कॉन्फ्रेंस की हद तक तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसका फिर इम्प्लीमेंटेशन तो आपने देखा ना कि क्या होता है। मतलब प्रेसिडेंट साहब भी कर लें, प्राइम मिनिस्टर साहब भी कर लें, इम्प्लीमेंटेशन उसका नहीं होता है। तो जो चीज़ें दुरुस्त करने की थी शॉर्ट टर्म में, वो कम से कम ये था कि आप लाइन लॉसेस को मिनिमाइज करते और पावर थेफ्ट को कम करते। और दूसरी बात ये जो अक्सर ऑब्जर्वर ने पॉइंट आउट की है कि जब आपने 18वीं अमेंडमेंट के ज़रिए प्रोविंसेस के एलोकेशन को बढ़ाया टैक्स रेवेन्यू में, तो आपने उस वक्त पूरे का पूरा अमाउंट उनको अदा कर दिया और आपने उसमें से वो हिस्सा नफ़ी नहीं किया जो उनके आउटस्टैंडिंग पावर सेक्टर के बिल्स मौजूद थे, अनपेड बिल्स। तो जाहिर है अगर आप इस तरह चीज़ों को एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो सर्कुलर डेट कहाँ से ख़त्म हो? जो सर्कुलर डेट है वो एक अलग इशू है, लेकिन जो पावर सेक्टर में यानी सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में 180 अरब रुपए की साल की हमारे यहाँ बिजली चोरी होती है और 180 अरब ही रुपए की हमारे यहाँ लाइन लॉसेज हैं। ये अगर 360 अरब रुपए का हमारा ये जो लॉस है, इसको अगर हम कंट्रोल कर लें तो उसके नतीजे में 3-3.5 रुपए हमारा रेट टैरिफ कम हो सकता है। ये तो है एक इशू इसका, जो हमें इसको ठीक करना चाहिए। और जाहिर है कि इसके लिए गवर्नेंस रिक्वायर्ड है और गवर्नेंस और फिर सोसाइटी की सपोर्ट रिक्वायर्ड है। ये अगर दो चीज़ें और मीडिया भी इसमें सपोर्ट करे, ये अगर काम कर लें तो हम 3-3.5 रुपए पावर टैरिफ कम कर सकते हैं। जी मामूद, जहाँ तक TND लॉसेस का जाहिद साहब ने किया वो बिल्कुल हैं, बट वो पिछले 65 साल से हैं। वो हमारा अनफॉर्चुनेटली एक कल्चर का हिस्सा हो गया जिसको शॉर्ट टर्म में हल करना मुश्किल है, जिसके लिए काफ़ी टाइम लगेगा। तो शॉर्ट टर्म, जिस तरह आपने सवाल पूछा पहला कि शॉर्ट टर्म में क्या हुकूमत कुछ कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है। थ्योरेटिकली 4 रुपए यूनिट बढ़ा दे और 300 अरब रुपए प्रिंट कर ले मनी, जो वो करती आ रही है। तो उसका शॉर्ट टर्म में हल है, बट उसकी सियासी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशन इतनी स्ट्रिक्ट हैं, इतनी स्ट्रॉन्ग है कि शायद हुकूमत उसको या तो ना करे या ग्रेजुअली करेगी। ठीक है, अशफाकुल्लाह साहब। जहाँ तक एनर्जी क्राइसिस का ताल्लुक है, पिछले 5 सालों में 1000 अरब हम दे चुके हैं सब्सिडी, और ये यहाँ पर हम वैसे ही दे। तो सर लग रहा है कि अगले 5 सालों में भी इतने ही पैसे और देंगे? ज्यादा हो सकते हैं, बिकॉज के पिछले साल अलोन 343 बिलियन रुपीस की हमने सब्सिडी दी है। ठीक है, और 2.93 टाइम्स हमारे ज्यादा हो गए। तज्जियाकारों से जो हमने आरा ली तो मसाइल वही हैं और हल की तरफ बात की, लेकिन उसमें हम देख सकते हैं कि मुख्तलिफ हल मौजूद हैं। अब देखना यह है कि हुकूमत किस तरह से जो है उन पर अमल करती है। लेकिन हम आपके मसाइल को देखते हुए जो हमने हल ढूंढ निकाले हैं और जो डॉक्टर कैस असलम की साहब की जानिब से जो काविश की गई है, उसका जो है हल क्या है वो हम जानेंगे जियो ऑनलाइन बजट में एक ब्रेक के बाद।